जितना ज़रूरी ये गंद और कूड़ा उठाना है पंजाब के गलियों से, महल्लों से, गांवों से, शहरों से, उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि जो सियासी गंद है उसको पंजाब से और पाकिस्तान से साफ किया जाए। मैं ये भी आजिज़ी से अल्लाह ताला का शुक्र अदा करके मैं ये बात कहती हूँ कि बार बार कॉल दी गई कि निकलो, घेराव करो, जला दो, तोड़ दो, मार दो, लेकिन उनको हर बार अपने मुंह की खानी पड़ी। पंजाब ने उनकी किसी कॉल पे कान नहीं धरे। पंजाब में किसी भी शहर में, मैं आपको बिल्कुल ऑनेस्टली ये बता रही हूं, पंजाब में किसी भी शहर में 2 दर्जन से ज्यादा मैंने लोग निकलते नहीं देखे। और पीटीआई के एक रहनुमा हैं सलमान अकरम राजा साहब, उन्होंने कहा कि मैं लाहौर की सड़कों पे फिर रहा हूं और यहां पर किसी को जमा नहीं होने दिया गया। भाई जब लोग आते हैं और लाहौर से बाहर किसी को जाने नहीं दे रहे, भाई जब लोग इकट्ठे होके आते हैं उनको रोकना ना किसी की पुलिस के बस का काम है, ना किसी इंतजामिया के बस का काम है, ना किसी हुकूमत के बस का काम है। भाई जब कोई निकला ही नहीं तो आपको नजर कैसे आएगा? और ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है कि इनकी हर कॉल बुरी तरह पिट गई है, फेल हुई है। ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है, उसकी एक वजह है जो मुझे समझ आती है, जो आपको भी समझ आती होगी। जब लोग तंग होते हैं, बेचैन होते हैं, बेआराम होते हैं, उनकी जिंदगियों में तकलीफ होती है, परेशानी होती है, तो लोग निकलते हैं। मैंने खुद 4 साल सड़कों पे, गलियों में, महल्लों में आवाम के साथ गुजारे, जलसे जुलूस में गुजारे, तो दुनिया रात को 4 बजे भी उमड़ के आती थी, उनको रोक नहीं सकता था कोई। लेकिन आज ये बात बड़ी सुनने को मिलती है कि हमने तो इनको जलसे और जुलूसों की इजाजत दी, ये हमें जलसे जुलूसों की इजाजत नहीं देते। हमने 5-6 साल जलसे भी किए, जुलूस भी किए, हफ्ते में कई कई बार किए। कोई हाथ उठा के ये कह दे कि मरियम नवाज के या मुस्लिम लीग नून के या पीडीएम के किसी जुलूस में किसी ने एक गमला भी तोड़ा हो? जब आप अपने आप को जमहूरी मुल्क कहते हैं, अब आपको अपने आप को जमहूरियत पसंद कहते हैं, आप अपने आप को डेमोक्रेटिक कहते हैं, तो आपके तरीके भी वही होने चाहिए। डेमोक्रेसी में आप जुल्म भी बर्दाश्त करते हैं, उस जुल्म के खिलाफ एहतजाज भी करते हैं, आवाज भी उठाते हैं, लेकिन आप वायलेंस को रिजॉर्ट नहीं करते। कोई एक बता दे कि मरियम नवाज ने कोई दीवार तोड़ी, कोई शीशा तोड़ा, कहीं आग लगाई, कोई मेट्रो बस का जंगला तोड़ा, कहीं खुदा न खास्ता किसी स्टेट इंस्टीट्यूशन के किसी एस्टैब्लिशमेंट को आग लगाई, कोई नहीं ये कह सकता। क्योंकि मरियम नवाज एक जमहूरी कारकुन तो हो सकती है, मरियम नवाज एक तशद्दुद पसंद पाकिस्तानी नहीं हो सकती। क्योंकि हुकूमत चाहे जिसकी भी हो, दौर चाहे जिसका भी हो, पाकिस्तान तो मेरा है ना। तो मैं अपने मुल्क में किस तरह आग लगा सकती हूँ? वो दिल में कहां से लाऊं जो मुझे ये मजबूर करे कि ये गमला तोड़ो, ये आग लगा दो, ये सड़क बंद कर दो? ये तो मैं नहीं कर सकती, क्योंकि मैं एक पाकिस्तानी हूं। तो ये जो हमने पिछले चंद माह में जो मनाजिर देखे, आपने बहुत जुलूस निकाले, बहुत जलसे किए, और जब तक आप जुलूस और जलसे करते रहे, एक पॉलिटिकल एक्टिविटी आपको किसी ने नहीं रोका। जब आप हुकूमत से निकले हैं, आप उस दिन से जलसे कर रहे हैं, आपको किसी ने नहीं रोका। जिस दिन आपने 9 मई को अपने ही मुल्क पे हमला किया, उसके बाद किसी ने आपके ऊपर एतबार नहीं किया। और दुनिया में आप कहते हैं पीसफुल प्रोटेस्ट का हक होना चाहिए, ना ये पीसफुल है ना ये प्रोटेस्ट है। क्योंकि जब पीसफुल प्रोटेस्ट होता है तो लोग आराम से बैठ के अपनी बात करते हैं, अपनी बात अरबाब इख्तियार तक पहुंचाते हैं। एहतजाज करना होता है, एहतजाज करते हैं, लेकिन कोई अपने आप को हथियारों से लैस करके नहीं आता दूसरे सूबे के ऊपर या वफाक के ऊपर हमला करने के लिए। मैं अभी 2-3 दिन पहले CMH पिंडी गई, जो 24 तारीख के जो बलवे हुए थे, मैं उसको एहतजाज नहीं कहूंगी, वो बलवे थे, वो अटैक था फेडरेशन के ऊपर, फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर, पंजाब के ऊपर। तो मैं जब गई CMH, तो एक ही लाइन में CMH में
ایک ہی لائن میں زخمی رینجرز بھی پڑے ہوئے تھے اور اسی لائن میں زخمی پنجاب پولیس کے آفیسرز اور جوان بھی پڑے ہوئے تھے. میں آپ کو آنیسٹلی بتا رہی ہوں, آن اوتھ یہ بات میں کرتی ہوں کہ جو کچھ میں, کیونکہ مجھے منٹ ٹو منٹ رپورٹ آتی ہے, جو کچھ میں پنجاب پولیس کے آئی جی صاحب سے سن چکی تھی, اپنی گورنمنٹ سے, اپنی ایڈمنسٹریشن سے سن چکی تھی, وہ کم تھا. جب میں اس وارڈ میں انٹر ہوئی تو میں نے جب ان سے وہ باتیں سنی, آپ یقین مانیں مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں روؤں یا کس دیوار میں اپنا سر ماروں. کیونکہ ایک ایس پی صاحب جو تھے, پہلے میں ان کے پاس گئی تو ان کے سر پہ پٹیاں بندھی ہوئی تھی, ان کی آنکھ جو تھی وہ ضائع ہونے کے قریب تھی, پوری آنکھ میں بلیڈنگ تھی. تو میں نے ان کو پوچھا, ایس پی صاحب کیا ہوا آپ کو؟ تو کہنے لگے کہ انہوں نے مجھے گھیر لیا, پی ٹی آئی کے لوگوں نے, اور انہوں نے کیلوں والے ڈنڈے سے انہوں نے میرے سر پہ اٹیک کیا اور میرے اسکل فریکچر ہو گئی ہے. ان کی سرجری ہوئی تھی, ان کی اسکل فریکچر ہوئی تھی, ان کی بازو اور ٹانگوں کی ہڈیاں. دنیا میں کون سا پیسفل پروٹیسٹ ہے جس میں یہ ہوتا ہے, اور دنیا کے کون سے مہذب ملک میں ایسا ہوتا ہے؟ اور اس کے بعد جب میں رینجرز کے پاس گئی تو ایک جو رینجرز کا ایک جوان تھا, اس نے بھی مجھے یہی کہا. میں نے کہا آپ کے سر پہ پٹی بندھی ہے, تو ڈاکٹر نے بتایا کہ اس کی اسکل بھی فریکچر ہوئی ہے, اس کا برین بھی ڈیمیج ہوا ہے کیونکہ اس کو کیلوں والے ڈنڈوں سے لوگوں نے مارا. اور ایک پولیس آفیسر تھا, اس کے یہاں سے گولی لگی تھی اور پیچھے سے نکل گئی. اللہ تعالیٰ نے اس کی جان بچائی. میں وہاں پر درجنوں پولیس آفیسرز کے پاس گئی, جوانوں کے پاس گئی جو زخمی حالت میں وہاں پر پڑے تھے, رینجرز کے لوگ جو جوان ہیں ان کے پاس گئی. کوئی ایسا ان میں نہیں تھا جس کی ٹانگوں کی ہڈیاں نہ ٹوٹی ہوں, جس کی بازو کی ہڈیاں نہ ٹوٹی ہوں, اور جس کا سر نہ ٹوٹا, جس کی آنکھیں ضائع نہ ہوں. اس کو آپ پیسفل پروٹیسٹ کہتے ہیں, آپ کو شرم آنی چاہیے. اور پھر ہمارا ایک پولیس کا جوان شہید ہوا ہے, 4 رینجرز جو ہیں وہ شہید ہوئے. کیوں؟ کیونکہ ایک ماسٹر مائنڈ جو اڈیالہ جیل میں بیٹھا, اس سے جیل نہیں کاٹی جا رہی. ہم نے بھی جیلیں کاٹی ہیں. کوئی یہ بتا دے کہ مریم نواز نے جیل سے کال دی تھی اور اس نے کہا تھا کہ سارا شہر بند کر دو اور آگ لگا دو اور یہ کر دو اور رینجرز کو مار دو اور پولیس کو مار دو. کبھی کسی نے یہ باتیں پاکستان میں سنی بھی ہیں؟ یا کبھی نواز شریف صاحب نے یہ بات کی کہ مجھے جیل سے نکالو ورنہ میں اس ملک کو چلنے نہیں دوں گا؟ بھائی پہلے نہیں کرنی تھی نا ایسی حرکتیں. اور پھر ایک تو پولیس والوں کو شہید کیا, 170 سے زائد پولیس والا آج بستر پہ پڑا ہے انجرڈ, سر ٹوٹے ہوئے ہیں, بازو ٹوٹے ہوئے ہیں, ہڈیاں ٹوٹی ہیں. 2014 سے شروع ہو جائیں آج تک میں میڈیا سے بھی یہ سوال کرتی ہوں, اپنے پارلیمنٹیرین سے, اپنے منسٹر سے, عوام سے بھی یہ سوال کرتی ہوں, پاکستان کی یوتھ سے بھی یہ سوال کرتی ہوں, آج تک 2014 سے لے کر آج تک ان کا ایک بھی دھرنا مجھے دکھا دیں جو پیسفل ہو. ایک بھی دھرنا مجھے دکھا دیں جس میں کوئی پیسفل پروٹیسٹ ہو. ان کا تو وتیرہ ہی یہی ہے, اور اس کے لیے انہوں نے ایکسپرٹیز ہائر کی ہوئی ہے. اس کے لیے وہ نان پاکستانیز جن کو یہ اپنے ملک میں لے کر آئے ہیں, ان کو انہوں نے ہتھیار بھی دیے, ان کو یہ ٹاسک دی ہے کہ آپ نے ملک میں آگ لگانی ہے, اور وہ ٹرینڈ دہشت گرد ہیں. تو وہ تو ریکروٹ کیے گئے ہیں, ان کو پیسے دیے انہوں نے, 50-50 ہزار روپیہ دیا ہے پر دہشت گرد کے تم نے ملک میں انریسٹ پیدا کرنا ہے. تو جنہوں نے ریکروٹ کیا ہے, آپ ان کا مائنڈ سیٹ سوچیں. وہ انفارچونیٹلی خیبر پختونخوا کی حکومت ہے, جو خیبر پختونخوا کے عوام, جو غیور عوام ہے خیبر پختونخوا کے, جو پٹھان ہیں, پختون بھائی ہیں ہمارے, ان کے جو رزق ہے, ان کی جو علاج کا پیسہ ہے, ان کی جو تعلیم کا پیسہ ہے, ان کی جو انفراسٹرکچر کا پیسہ ہے, سارا وہ دہشت گردوں کو دے رہے ہیں کہ ملک میں آگ لگاؤ. میں نہیں مان سکتی کہ خیبر پختونخوا کا میرا کوئی بھائی یا بہن اس سے اگری کرتا ہوگا, کیونکہ ملک تو ہم سب کا ہے. ہم پنجابی, پختون, پٹھان, سندھی, بلوچی بعد میں ہیں, ہم پاکستانی سب سے پہلے اور پاکستانی کے طور پہ مریں گے.